بسم اللہ الرحمن الرحیم ساری تعریفیں تمام حمد و ثنا سب مدتیں ہیں خدا بزرگ و برتر کے نام کہ جس کے قبضے قدرت میں تمام جہانوں کے تمام نظام درود و سلام سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی آل اور ان کے اصحاب پر شان رمضان میں خوش آمدید شہر رمضان میں باغ رمضان سجا ہوا ہے انشاءاللہ سار تک ہم آپ کے ساتھ ہیں اذان فجر تک انشاءاللہ جناب قاری وعی ظفر قاسمی صاحب تلاوت کلام پاک سے آغاز کریں گے سورہ آل عمران ہے کی آیت ہے اور آیت کے پیچھے پورا ایک واقعہ ہے ترجمے کے دوران آیت کے دوران آپ یہ جان سکیں گے بسم اللہ قاری صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فمن حاجك فيه من بعد ما جاء من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا فقل تعالوا ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم من بعد ما فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساء وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على ثم نبتهل
فنجعل لعنة الله على الكاذبين. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. یہ علم آ جانے کے بعد اب کوئی اس معاملے میں آپ سے جھگڑا کرے تو اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے کہیے کہ آئے ہم اور تم خود بھی آ جائیں اور اپنے اپنے بال بچوں کو بھی لے آئیں اور خدا سے دعا کریں کہ جو جھوٹا ہو اس پر خدا کی لعنت ہو. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے غاری صاحب ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ آپ ٹھیک ہیں؟ خیریت؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. الحمدللہ جزاک اللہ. جناب قاری وحید زفر قاسمی صاحب نے تلاوت کلام پاک کا شرف حاصل کیا اور یوں ایک اور شان سحر کا آغاز ہو گیا. آج کون سا روزہ ہے غاری صاحب؟ آج چودھویں روزے کا آغاز کر رہے ہیں نا. یہ روزانہ ذرا چودھویں روزے کا آج آغاز ہو گیا ہے. چودھویں شان سحر ہے الحمدللہ. یعنی ہم تقریباً نصف رمضان میں پہنچ گئے ہیں. بالکل تقریباً. کل جب ہم اس وقت نشریات کر رہے ہوں گے تو ہم بالکل عین وسط رمضان نیمہ رمضان میں کھڑے ہوں گے انشاءاللہ. سورہ آل عمران کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا اور اسے آیہ مباہلہ کے عنوان سے بھی جانا جاتا ہے. اور سورہ آل عمران میں اسی واقعے کی مناسبت سے اور جگہوں پر بھی بات آئی. اور واقعہ کیا ہے؟ واقعہ کہ جس کے تناظر میں آیت پڑھی گئی کہ نجران کے عیسائی تھے پیغمبر اسلام احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دعوت اسلام دے رہے تھے. تو جب پیغمبر کی دعوت اسلام پر اپنا وفد انہوں نے بھیجا ان سے جو گفتگو کے جوابات آئے وہ اس واقعے کی تفصیل میں ہے. یعنی کہ وہ اس بات پر اصرار کرتے رہے عیسائی کے عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں اور ظاہر ہے یہاں سے دوسری بات کی جاتی رہی جو حق بات ہے وہ کی جاتی رہی. یہاں تک کہا گیا کہ بھائی عیسیٰ علیہ السلام کی مثال گویا آدم علیہ السلام جیسی ہے کہ جنہیں اللہ تعالیٰ نے مٹی سے خلق کیا ہے. تو جو خدا آدم علیہ السلام کو والد اور والدہ کے بغیر خلق کرنے پر قادر ہے کیا وہ عیسیٰ علیہ السلام کو صرف والدہ سے خلق کرنے پر قادر نہیں ہے کیا؟ ظاہر ہے یقیناً ہے. لیکن پھر بھی جب وہ بات نہ مانے پھر یہ اس آیت کا تناظر ہے کہ یہ گویا پھر یہ کہا گیا کہ اب ان سے مباحثہ نہ کیجیے, اب ان سے مباہلہ کیجئے. مباحثہ نہیں ہوگا, اب مباہلہ ہوگا. تو اب کیا ہوگا؟ یعنی کہ وہ اب نہ آنا وہ اب نہ کم تم اپنے بیٹوں کو لاؤ ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں. وہ نسا آنا و نسا کم تم اپنی عورتوں کو لاؤ ہم اپنی عورتوں کو لاتے ہیں. وہ انفس آنا و انفس اپنے نفسوں کو لاؤ ہم اپنے نفسوں کو لاتے ہیں. اور پھر وہ مشہور و معروف فقرہ آیت جو کہ اکثر مواقع پر آپ دیکھتے ہیں لعنت اللہ علی الکاذبین, وہ اس آیت کا حصہ ہے کہ سب آ جائیں اور پھر خدا سے دعا کریں کہ جو بھی جھوٹا اس پر خداوند تعالیٰ کی لعنت ہو. اب ایسا ہی ہوا. اب عجب منظر تھا. یہاں پر وہ نجران کے یہ عیسائی تھے اور یہ سارا معاملہ تھا. یہاں سے کون آ رہے تھے؟ پیغمبر اسلام آ رہے تھے, احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ رہے تھے, سات پنجتن آ رہے تھے. اب اللہ جانے کیا منظر ہوگا. اور جب یہ منظر دیکھا تو انہی کے ایک عالم نے کہا کہ بھائی میں ایسے چہرے دیکھ رہا ہوں کہ اگر یہ ان پہاڑوں کو حکم کریں تو پہاڑ اپنی جگہ سے ہل جائے. تو پھر اس کے بعد مباہلہ نہ کرنے پر اتفاق ہوا اور یہ سارے کا سارا تناظر اس آیت کا یہی واقعہ ہے جس سے ہم نے آج نشریات کا آغاز کیا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں یہ ایک شعر پڑھنے کی سعادت حاصل کر لیتا ہوں اور پھر انشاءاللہ ہم جاتے ہیں وقفے پر. آپ سب درود پاک پڑھ لیجیے گا. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. میں تو امتی ہوں اے شاہ امم, کر دے میرے آقا اب نظر کرم. میں تو بے سہارا ہوں دامن بھی ہے خالی, نبیوں کے نبی تیری شان ہے نرالی. غم کے اندھیروں نے یوں گھیرا ہوا ہے آقا دشوار اب جینا,
میرا ہوا ہے بگڑی بنا دو میری تیبہ کے والی بگڑی بنا دو میری تیبہ کے والی نبیوں کے نبی تیری شان ہے نرالی میں تو امتی ہوں اے شاہ امم کر دے میرے آقا اب نظر کرم ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ